अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है वकार अज़मत और एक और ऑडियो बुक के साथ जिसका नाम है दिल दरिया समंदर और जिसे लिखा है वासिफ़ अली वासिफ़ साहब ने, आज से शुरू कर रहा हूँ। इसका चैप्टर नंबर 1 है मोहब्बत। जो ज़ात शिक्म मादर में बच्चे की सूरतगरी करती है वही ज़ात ख़याल और एहसास की सूरतगर भी है। पैदा फरमाने वाले ने चेहरों को तासुर देने वाला बनाया और क़ुलूब को तासीर कबूल करने वाला। हर चेहरा एक रेंज में तासुर रखता है और उसके बाहर वो तासीर नहीं होती। दायरा तासीर सदियों और ज़मानों पर भी मुहीत हो सकता है। ये खालिक के अपने काम है। आँखों को बीनाई अता फरमाने वाला नज़ारों को रानाई अता फरमाता है। वो खुद ही दिल पैदा फरमाता है, खुद ही दिलबर पैदा फरमाता है और खुद ही दिलबरी का खालिक है, बल्कि वो खुद ही सरे दिलबरा है। मोहब्बत कोशिश या मेहनत से हासिल नहीं होती, ये अता है, ये नसीब है, बल्कि ये बड़े ही नसीब की बात है। ज़मीन के सफ़र में अगर कोई चीज़ आसमानी है तो वो मोहब्बत ही है। मोहब्बत की तारीफ़ मुश्किल है, इस पर किताबें लिखी गईं, अफ़साने रकम हुए, शौरा ने मोहब्बत के कसीदे लिखे, मरसिए लिखे, मोहब्बत की कैफ़ियत का ज़िक्र हुआ, वज़ाहतें हुईं, लेकिन मोहब्बत की जामे तारीफ़ ना हो सकी। वाक़या कुछ और है, रिवायत कुछ और। बात सिर्फ़ इतनी सी है कि एक चेहरा जब इंसान की नज़र में आता है तो उसका अंदाज़ बदल जाता है। कायनात बदली बदली सी लगती है, बल्कि ज़ाहिर और बातिन का जहान बदल जाता है। मोहब्बत से आशना होने वाला इंसान हर तरफ हुस्न ही हुस्न देखता है। उसकी ज़िंदगी नसर से निकलकर शेर में दाखिल हो जाती है। अंदेशा हाय सूदो ज़यां से निकलकर इंसान जलवाए जाना में गुम हो जाता है। उसकी तन्हाई में मेले होते हैं। वो हंसता है बेसबब, रोता है बेजवाज़। मोहब्बत की कायनात जलवाए महबूब के सिवा कुछ और नहीं। महबूब का चेहरा मुहिब के लिए काबा बन के रह जाता है। मोहब्बत इंसान को ज़मानो मकां की ज़ाहिरी क़यूद से आज़ाद कर देती है। मोहब्बत में दाखिल होने वाला हर दास्तान उल्फत को कमोबेश अपना ही किस्सा समझता है। वो अपने गम का अक्स दूसरों के अफसानों में महसूस करता है। मोहब्बत वहदत से कसरत और कसरत से वहदत का सफ़र तय कराती है। मोहब्बत आसमानों की बेकरां वसतों को एक जस्त में तय कर सकती है। मोहब्बत कतरे को कलज़म आशना कर देती है। मोहब्बत ज़मीन पर पाँव रखे तो आसमानों से आहट सुनाई देती है। मोहब्बत करने वाले किसी और मिट्टी से बने होते हैं। ये खुलूस के पैकर दुनिया में रहकर भी दुनिया से अलग होते हैं। दरअसल मोहब्बत ज़िंदगी और कायनात की अनोखी तशरीह है। ये कुरान फितरत की अलग तफसीर है। ये हयात व मर्ग के मख्फी रमूज़ की जदगाना आगही है। मोहब्बत में धड़कने वाले दिल के साथ कायनात की धड़कनें हम आहंग हो जाती हैं। मुहिब और महबूब का तकर्रुब मौसमों को खुशगवार बना देता है। महबूब की जुदाई से बहारें रूठ जाती हैं। महबूब का फिराक बीनाई छीन लेता है और महबूब की कमीज़ की खुशबू से बीनाई लौट आती है। ये बड़ा राज है, ये अनोखा अमल है। इस ज़िंदगी में एक और ज़िंदगी है, इसी कायनात में एक और कायनात है। मोहब्बत हो तो इंसान को अपने वजूद ही में कायनात की वसतों और रंगीनियों से आशनाई होती है। इसे खुशबुओं से तारुफ नसीब होता है। इसे आहटें सुनाई देती हैं। वो धड़कनों से आशना होती है। इसे नालाए नीमे शब का मफहूम समझ में आता है। मोहब्बत करने वाला अपनी हस्ती के नए मानी तलाश करता है। वो बातनी सफ़र पर गामजन होता है। जिंदगी के तपते हुए रेगिजार में मोहब्बत गोया एक नखलिस्तान से कम नहीं। मोहब्बत के सामने नामुमकिन व मुहाल कुछ नहीं। मोहब्बत फैले तो पूरी कायनात और सिमटे तो एक कतरा खून। दर हकीकत मोहब्बत आरज़ुए कुर्बे हुस्न का नाम है। हम हमा वक्त जिसके करीब रहना चाहते हैं वही महबूब है। महबूब हर हाल में हंसी होता है।
کیونکہ حسن تو دیکھنے والے کا اپنا انداز نظر ہے۔ ہم جس ذات کی بقا کے لیے اپنی ذات کو فنا تک بھی گوارا کرتے ہیں وہی محبوب ہے۔ محب کو محبوب میں کجی یا خامی نظر نہیں آتی، اگر نظر آئے بھی تو محسوس نہیں ہوتی، محسوس ہو بھی تو ناگوار نہیں گزرتی۔ محبوب کی ہر ادا دلبری ہے، یہاں تک کہ اس کا ستم بھی کرم ہے، اس کی وفا بھی پر لطف اور جفا بھی پرکشش۔ محبوب کی جفا کسی محب کو ترک وفا پر مجبور نہیں کرتی، دراصل وفا ہوتی ہی بے وفا کے لیے ہے۔ محبوب کی راہ میں انسان معذوری و مجبوری کا اظہار نہیں کرتا۔ محبوب کی پسند و ناپسند محب کی پسند و ناپسند بن کے رہ جاتی ہے۔ محبت کرنے والے جدائی کے علاوہ کسی اور قیامت کے قائل نہیں ہوتے۔ محبت اشتہائے نفس اور تسکین وجود کا نام نہیں، اہل ہوس کی سائیکی اور ہے، اور اہل دل کا انداز فکر اور محبت دو روحوں کی نہ ختم ہونے والی باہمی پرواز ہے۔ محبت کے لیے کوئی خاص عمر مقرر نہیں، محبت زندگی کے کسی دور میں بھی ہو سکتی ہے۔ یہ بھی ممکن ہے کہ ایک انسان کو پوری زندگی میں محبت سے آشنا ہونے کا موقع نہ ملے۔ سوز دل پروانہ کسی مغز کے نصیب میں نہیں ہوتا۔ عقیدوں اور نظریات سے محبت نہیں ہو سکتی، محبت انسان سے ہوتی ہے۔ اگر پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت نہ ہو تو خدا سے محبت یا اسلام سے محبت نہیں ہو سکتی۔ یہاں یہ سوال پیدا ہوتا ہے کہ مجاز کیا ہے اور حقیقت کیا ہے؟ دراصل مجاز بذات خود ایک حقیقت ہے، اور یہ حقیقت اس وقت تک مجاز کہلاتی ہے جب تک رقیب ناگوار ہو۔ جس محبت میں رقیب قریب ہو اور ہمسفر ہو وہ عشق حقیقی ہے۔ اپنا عشق، اپنا محبوب اپنے تک ہی محدود رکھا جائے تو مجاز، اور اگر اپنی محبت میں کائنات کو شریک کرنے کی خواہش ہو تو حقیقت۔ رانجھے کا عشق مجاز ہو سکتا ہے، لیکن وارث شاہ کا عشق حقیقت ہے۔ عشق حقیقی عشق نور حقیقت ہے۔ یہ نور جہاں سے بھی آیا ہوگا عشق کے لیے محبوب ہوگا۔ عشق نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عشق حقیقی ہے۔ عشق آل نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عشق حقیقی ہے۔ عشق اصحاب نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عشق حقیقی ہے۔ عشق جامی رحمۃ اللہ علیہ عشق حقیقی ہے۔ اویس کرنی رحمۃ اللہ علیہ کا عشق حقیقی ہے۔ عشق رومی رحمۃ اللہ علیہ عشق حقیقی ہے، بلکہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کا عشق بھی عشق حقیقی ہی کہلائے گا۔ اگر قطرہ شبنم واصل کلزم ہو اور آنسو بھی سمندر سے واصل ہو تو شبنم اور آنسو کا عشق بھی عشق کلزم یعنی عشق حقیقی کہلائے گا۔ پیر کامل کا عشق عشق نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کہلائے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو نور خدا کہا جاتا ہے، اور ولی چونکہ مظہر عشق نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہوتا ہے اسے مظہر نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یا مظہر نور خدا کہا جا سکتا ہے۔ پیر کامل کو عشق میں صورت ظل اعلیٰ کہنا جائز ہے۔ مولانا روم نے اس کو یوں کہا ہے: ہر کے پیرو ذات حق را یک ندید، نے مریدو نے مریدو نے مرید، یعنی ہر حال عشق مجازی کو بوسیلہ شیخ کامل عشق حقیقی بننے میں کوئی دیر نہیں لگتی۔ ہر انسان کے ساتھ محبت الگ تاثیر رکھتی ہے، جس طرح ہر انسان کا چہرہ الگ، مزاج الگ، دل الگ، پسند ناپسند الگ، قسمت نصیب الگ، اسی طرح ہر انسان کا محبت میں رویہ الگ۔ کہیں محبت کے دم سے تخت حاصل کیے جا رہے ہیں، کہیں تخت چھوڑے جا رہے ہیں، کہیں دولت کمائی جا رہی ہے، کہیں دولت لٹائی جا رہی ہے۔ محبت کرنے والے کبھی شہروں میں ویرانے پیدا کرتے ہیں، کبھی ویرانوں میں شہر آباد کر جاتے ہیں۔ دو انسانوں کی محبت یکساں نہیں ہوتی، اس لیے محبت کا بیان مشکل ہے۔
دراصل محبت ہی وہ آئینہ ہے جس میں انسان اپنی اصلی شکل، باطنی شکل، حقیقی شکل دیکھتا ہے۔ محبت ہی قدرت کا سب سے بڑا کرشمہ ہے۔ یہ جس تن لاگے سو تن جانے۔ محبت ہی کے ذریعے انسان پر زندگی کے معنی منکشف ہوتے ہیں۔ کائنات کا حسن اسی آئینے میں نظر آتا ہے۔ آج کا انسان محبت سے دور ہوتا جا رہا ہے۔ آج کا انسان ہر قدم پر ایک دوراہے سے دو چار ہوتا ہے۔ مشینوں نے انسان سے محبت چھین لی ہے۔ آج کے انسان کے پاس وقت نہیں کہ وہ نکلے اور ڈوبنے والے سورج کا منظر تک بھی دیکھ سکے۔ وہ چاندنی راتوں کے حسن سے ناآشنا ہو کر رہ گیا ہے۔ آج کا انسان دور کے سیٹلائٹ سے پیغام وصول کرنے میں مصروف ہے۔ وہ قریب سے گزرنے والے چہرے کے پیغام کو وصول نہیں کر سکتا۔ انسان محبت کی سائنس سمجھنا چاہتا ہے اور یہ ممکن نہیں۔ زندگی صرف نیوٹن ہی نہیں، زندگی ملٹن بھی ہے۔ زندگی صرف حاصل ہی نہیں، ایثار بھی ہے۔ ہرن کا گوشت الگ حقیقت ہے، چشم آہو الگ مقام ہے۔ زندگی کارخانوں کی آواز ہی نہیں، احساس پرواز بھی ہے۔ زندگی صرف میں ہی نہیں، زندگی وہ بھی ہے، تو بھی ہے۔ زندگی میں صرف مشینیں ہی نہیں، چہرے بھی ہیں، متلاشی نگاہیں بھی۔ زندگی مادہ بھی نہیں، روح بھی ہے۔ اور سب سے بڑی بات، زندگی خود ہی معراج محبت بھی ہے۔ ایک نظم ہے، فیصلہ۔ آدھا راستہ طے کر آیا، اب کیا سوچ رہا ہے آخر؟ انجانی منزل کی جانب چلتا جائے یا واپس ہو جائے راہی۔ سوچ کے بھی انداز عجب ہے، سوچ کے ہی یہ آغاز کیا تھا۔ 100 رستوں میں ایک چنا تھا، اور اب سوچ ہی روک رہی ہے۔ آگے بھی کچھ تاریکی ہے، لوٹ کے جانا بھی مشکل ہے۔ سوچ کا سورج ڈوب رہا ہے، ایسے راہی کی منزل ہے آدھا رستہ۔